تو مثال دیتا ہوں تبلیغی جماعت کی، بتاؤ دنیا میں کوئی مذہب ایسا ہے جس کی تبلیغ کے لیے لوگ اتنی قربانی دیں، اپنی جان، اپنا مال، اپنا وقت، ایک ایک سال کے لیے گاؤں میں دیہات، امریکہ سے جماعتیں جنہوں نے ہمیشہ ایئر کنڈیشن میں وقت گزارا، سندھ کے گاؤں اور دیہاتوں میں کچی مسجدوں میں جہاں لوٹے ٹوٹے ہوئے اور لیٹرین کا کوئی انتظام نہیں، پورے پورے سال کی پیدل جماعتیں چل رہی ہوں اور ان کو ایک دھیلا بھی اس پہ نہ مل رہا ہو، نہ گھر والوں کی طرف سے کوئی ہار پھول لے کے، جب یہ جماعت امریکہ واپس جائے گی تو ایئرپورٹ پہ لوگ ہار پھول لے کے کھڑے ہوئے ہوں گے، ایسا بھی کوئی پروٹوکول نہیں ہے، کوئی جانتا بھی نہیں ہے کہ اس کا سال لگا ہوا ہے، اس کا 4 مہینے لگا، کوئی یہ نہیں کہ تبلیغ والے سال لگانے کے بعد کوئی سرٹیفکیٹ دیتے ہوں کہ اب جی آپ کم از کم کسی ایسے ادارے میں جائیں جہاں مینیجر تبلیغ والا ہو تو آپ کو جاب مل جائے گی وہاں پہ، کوئی حیثیت نہیں ہے اس سال کی دنیا کے لحاظ سے۔ یہ قربانی گورا دینے کے لیے تیار ہے؟ یہ کوئی ہندو اپنے مذہب کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہے؟ یہ بولو نا بھائی کیا ہو گیا؟ یہ جو اسپرٹ ہے، یہ جو جذبہ بھر دیا، یہ کیا کسی موٹیویشنل اسپیکر نے جذبہ بھرا ان کے اندر؟ انہوں نے کہیں جو ورکشاپیں کی ہیں، اتنی قربانی جس کی کوئی مثال نہیں ملتی اس زمانے میں۔ رائےوڑ آپ جا کے دیکھیں، ہزاروں جماعتیں نکل رہی ہیں۔ ہمارے ایک جاننے والے تھے، ایم بی اے کیا ہوا انہوں نے، بہت بڑے مینیجر، وہ ایک دن حیران ہوئے، کہہ رہے یار ہم مینیجر بنتے ہیں، اتنے کورسز ہم نے کیے ہوئے ہیں، پھر کمپنی میں 10 آدمی ہمارے حوالے کیے جاتے ہیں، ان کو ایک مہینہ سنبھالنے میں تیل نکل آتا ہے، اتنی وہ گڑبڑے کرتے ہیں، صحیح ہے نا، جبکہ ان کو تنخواہ بھی دی جا رہی ہے اور مینیجر کو بھی تنخواہ دی جا رہی ہے، پھر بھی وہ سنبھالنے میں کیا ہوتا ہے گڑبڑ۔ وہ کہتے ہیں یہ تبلیغ والے عجیب ہیں، ایک امیر ہوتا ہے جس کی کوئی تنخواہ نہیں ہوتی، نہ اس نے ایم بی اے کیا ہوا ہے، نہ مینجمنٹ کا کوئی کورس کیا ہوا ہے، اور وہ ایک سال تک 20-25 افراد یا 15-20 افراد جو مختلف قوموں کے، مختلف کلچر، قومیں بھی الگ، عمریں بھی الگ، ایک 75 سال کا بوڑھا ہوگا، دوسرا 22 سال کا جوان، ایک اسی جماعت میں ایک سائنٹسٹ ہوگا، بریگیڈیئر ہوگا، کرنل ہوگا، اور اسی میں رکشے والا بھی ہوگا، نہیں یاری میرا خیال ہے بات، اسی میں کیا ہوگا، رکشے والا بھی ہوگا، اسی میں بیچارہ جوتے گانٹنے والا کوئی موچی بھی ہوگا، اسی میں کوئی چوکیدار بھی ہوگا، اور اسی میں علاقے کا ناظم بھی ہوگا۔ اس مختلف ڈیزائن کے لوگوں کو ایک امیر پوری سال یا 4 مہینے تک لے کے جاتا ہے بغیر کسی پھڈے، بغیر کسی جھگڑے، اور کوئی تنخواہ بھی نہیں لے رہا، اور بڑی کامیابی سے ان کی امارت کر کے، ان کی پر جو ہے نا ذمہ داری نبھا کے واپس آتا ہے تواضع کے ساتھ کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، نہیں آ رہی ہو، استغفار کرتے واپس آتے ہیں نا، استغفار گناہوں پہ کیا جاتا ہے یا نیکیوں پہ؟ گناہ پہ، یعنی اس کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ جو میری ذمہ داری تھی وہ میں پوری، بولتے کیوں نہیں بھائی، نہیں تو ہے دنیا میں کوئی؟ تو یہ جو آگ بھر دی ہے ان کے اندر، زیادہ تر جماعتیں گاؤں دیہاتوں میں جاتی ہیں، شہروں میں کم جاتی ہیں، حالانکہ دل کیا چاہتا ہے شہروں میں زیادہ جائے، سہولتیں زیادہ ہوتی ہیں، اندرون سندھ جا کے دیکھو پیدل پیدل جماعت۔ 4-5 سال پہلے ہم کہیں اندرون سندھ نصرت کے لیے گئے، ایک جوان لڑکا 24-25 سال کا، وہ سال کی پیدل جماعت لے کے، پیدل کا مطلب سمجھتے ہیں، کراچی سے نکلے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں، گاؤں دیہاتوں سے پیدل ٹریول کرتے کرتے پشاور پہنچنا ہے، جتنے درمیان میں گاؤں آ رہے ہیں نا سب کو کور، 22-23 سال کا نوجوان بوڑھوں کی جماعت لے کے چل رہا ہے، وہ بوڑھے بھی پٹھان تھے، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پٹھانوں کا بوڑھا بھی کیا ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، کیونکہ دمبے کی چربی کھاتے ہیں، اور آپ نہیں سمجھ میں آ رہی تو کھاتے رہو جو کھا رہے ہو، بڑھاپے میں دماغ سیٹ ہوگا، یہ ڈالڈا تمہیں، اور ڈالڈا پھر بھی دوسری کمپنیوں سے اچھا ہی بھی بتا دوں میں، یہ جو جتنے آئل آ رہے ہیں نا خطرناک، ان میں پھر بھی ڈالڈا کیا ہے دوسروں سے کیا ہے، بہتر ہے، اور جو بالکل ہی جو دوسرے آئل کے ہیں نا، وہ تو بالکل ہی اللہ ان سے بچائے۔ اور وہ میں نے جماعت میں بھی دیکھا کیا کھا رہے ہیں، بولو بھائی، بوڑھا ایک بھی آپ کو ٹینشن دینے کے لیے کافی ہے، تبھی تو قرآن نے کہا نا ولا تق اللہ ما افن، ماں باپ جب بوڑھے ہو جائیں تو اف مت کرو،
کیوں کہا اللہ نے؟ اللہ کو پتا تھا بھی ایسی باتیں کریں گے کہ تمہارا دل چاہے گا کہ بار بار اف کرتے رہو تم، کیونکہ بڑھاپے کو برداشت کرنا خود ایک ٹینشن والا کام ہے. پر ایک بوڑھا نہیں، پانچ پانچ چھ چھ بوڑھے تھے اس جماعت. جب میں ایک دن 24 گھنٹے میں نے وہاں گزارے ہیں تو میں نے اندازہ ہو، میں نے کہا یہ جوان کی ہمت ہے، ان کو کیسے لے کے چل رہا ہے بھائی؟ کیونکہ وہ تھوڑا سا ان کی طبیعت میں ظاہر ہے ایک چڑچڑا پن بھی تھا، اور وہ بات بعض دفعہ انکار بھی کر دیتے تھے. مثلا میں جب گیا تو ایک بڑے میاں نے وہاں کا مفتی صاحب کا بیان ہوگا، مشورے میں طے نہیں ہوا، مشورے میں جو بھی طے ہو چکا تھا بھائی فلاں کا بیان ہوگا، تو جو پٹھان تھے نا انہوں نے کہا یہ مفتی صاحب جب آئی ہوئی ہے تو اسی کا بیان ہوگا. مفتی صاحب آئی ہوئی ہے تو کس کا بیان ہوگا؟ لیکن مشورے میں طے ہو چکا تھا. میں نے کہا میرا بیان نہیں ہوگا، نہ میں بیان کرنے آیا ہوں، میرا نہیں ہوگا. اور وہ بڑے میاں تھے، وہ اڑ گئے. انہوں نے بولا، حالانکہ وہ امیر نہیں ہے لیکن ایک بڑھاپا ہے نا، بتا رہا ہوں. اس نے کہا اسی کا ہوگا، یہ عالم ہے، مفتی ہے، اس کا بیان ہوگا. وہ کہہ رہے ہیں بھائی نہیں ہوگا، میں بھی کہہ رہا ہوں نہیں کروں گا میں، کچھ بھی ہو جائے. اڑ گئے وہ. ٹھیک ہے نا، اب بابا جی کے پاؤں دبا رہے ہیں لوگ، حضرت جو مشورے میں طے ہوا اسی میں خیر ہے، یہ امیر کی خلاف ورزی کیا ہے؟ غلط. تو میں کہہ رہا تھا یہ ایک دن ہوا ہے تو ظاہر ہے ایک سال میں، لیکن وہ نوجوان کیا کر رہا ہے؟ پاؤں بھی دبا رہا ہے محبت سے. یہ نہیں کہ اس نے پولیس کو فون کیا 15 پہ، آ جا بھائی یہ بات نہیں مان رہا ہے بھائی، یا فون کیا میرے تعلقات ہیں پی ٹی آئی سے یا جے یو آئی سے، میں بھی پٹواتا ہوں، میں بھی دیکھتا ہوں، کچھ بھی نہیں، پاؤں دبا رہا ہے. یہ آدمی جب اس بوڑھے کی خدمت کرے گا تو گھر میں باپ کی کیسی کرتا ہوگا؟ بولو بھائی کیا خیال ہے؟ تو وہاں تو میرے بھائی کوئی ٹریننگ سینٹر نہیں ہے، کوئی ڈگریاں نہیں ہیں. جو امیر تھا نا 22 سال کا نوجوان، وہ بھی پڑھا لکھا، بولتے کیوں نہیں یار، نہیں تھا پڑھا لکھا، نہیں تھا، وہ بھی کسی گاؤں دیہات کا تھا بیچارہ. اس کو کس چیز، اس کو کیا یہ مثال دی کہ جب مرو گے تو ماضی سوچنا ہے کہ میں نے ماضی میں اچھی زندگی گزاری یا بری؟ اگر اچھی گزاری ہوگی تو بڑا سکون ملے گا، تو اس سکون کے لیے وہ اتنی قربانیاں دے رہا ہو، 5 منٹ کے سکون کے لیے کوئی اتنی قربانیاں؟ وہ بولے گا چھوڑو، اس وقت تھوڑے سے پریشان ہو جائیں گے، مرنا ہی ہے نا، 5 منٹ کی جہاں اتنے عرصے ٹینشن، تو 5 منٹ کی ٹینشن، ابھی تو مزے اڑاؤ، ابھی تو کھاؤ پیو موج مستی کرو. میرا کوئی کلپ چل رہا ہے تبلیغ جماعت کے مولانا ساز صاحب کے بارے میں، وہ مولانا ساز صاحب کے بارے میں کلپ نہیں تھا، وہ حاجی عثمان تھے پرانا، اس کے بارے میں کلپ تھا، تو کسی نے کاٹ کاٹ کے وہ مولانا ساز صاحب پہ فٹ کر دیا، تو وہ مولانا ساز صاحب کے بارے میں نہیں ہے. البتہ اب اس میں جو میں نے اصول اور ضابطے بیان کیے ہیں، وہ اصول اور ضابطے بہرحال برحق ہیں. مجھے نہیں پتا تبلیغ میں، میں تو چھوٹا آدمی ہوں، کہ کس کو ترجیح دینی چاہیے، اس فریق کو دیں اس فریق کو دیں، ہم چھوٹے لوگ ہیں اور یہ باتیں ممبروں پہ کرنی بھی نہیں چاہیے اختلاف کی. لیکن اصولی بات یہ ہے کہ کسی بھی معاملے میں شخصیت پرستی پہ نہیں جانا چاہیے. علماء کی جماعت کو دیکھنا چاہیے کہ علماء کس کو فالو کر رہے ہیں، علماء کیا کہہ رہے ہیں، اور اجتماعی نظم کس میں ہے. اب اس اصول پہ پرکھ کے خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ کس طرف جانا ہے، کس طرف نہیں جانا. اس لیے، اور یہ ہمارے ہم چھوٹے کا کام نہیں ہے کہ ہم بیٹھ کے یہاں تبصرہ کریں، یہ بڑے علماء کا کام ہے. تو حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب ہیں، یا اور دیگر بڑے بڑے علماء، یا وہاں دیوبند کے بڑے علماء جو وہاں ہندوستان میں مرکز میں ہیں، تو ان علماء سے لوگ پوچھیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں، میں اپنے آپ کو اس کا اہل نہیں سمجھتا، بڑے بڑے علامے موجود ہیں، تو ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ ایسے موقع پہ کس کا ساتھ دینا چاہیے، کس کا نہیں دینا چاہیے، اختلاف کو کیسے ختم کرنا چاہیے. اور چھوٹے لوگوں کا کام ہے ان اختلافات میں نہ پڑیں، اپنے جو تبلیغ کا کام ہے اس سے کیا کریں، جڑے رہیں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات، لڑیں بھڑیں نہیں کسی بھی چیز، جس کو جو سمجھ میں آ رہا ہے فی الحال کرے، اور یہ بڑے علماء پہ چھوڑ دیں کہ وہ کیا کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت.